अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद में बार बार नमाज के साथ ज़कात का हुक्म आया है। वाक़ीमुस्सलात व आतु ज़का, है ना, कि नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। इसी तरह अल्लाह ने कुरान में एक जगह ये भी फरमाया सूरह तौबा में कि आप उनके मालों से सदका ज़कात जो है वो ले लीजिए, इसके ज़रिए आप उन्हें पाक और साफ़ कर देंगे, है ना। तो ज़कात देने का हुक्म आया है और ज़कात ना देने पर इसी तरह कुरान में वईद भी आई है कि सूरह तौबा में अल्लाह फरमाते हैं जो लोग सोना और चांदी जमा करके रखते हैं ना और अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, उन्हें दर्दनाक अजाब की खबर दे दो। अल्लाहु अकबर। क़यामत के दिन इसी सोने चांदी को आग में तपाकर उनकी पेशानियों, पहलुओं और पट्ठों को दागा जाएगा। तो ये ज़कात ना देने वालों के लिए बहुत सख्त वईद है कुरान में, समझ रहे हैं कि उसी जेवर से, है ना, जिनकी ज़कात नहीं दी है, वही सोना वही चांदी, उसी को आग में तपाकर उनकी पेशानियों को, उनके पहलुओं को, उनके पट्ठों को दागा जाएगा। अल्लाह सभी की हिफाजत फरमाए। और क़यामत के दिन अजाब की हदीस जो नहीं, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो शख्स को अल्लाह माल दे और वो उसकी ज़कात अदा न करे, हाँ, तो क़यामत के दिन उसका माल एक गंजे सांप की शक्ल में उसके गले में डाल दिया जाएगा। सही बुखारी की हदीस है। तो सोने एक औरत ने एक मर्तबा अपनी बेटी के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और बेटी के हाथ में सोने के 2 कड़े थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इनकी ज़कात देती हो, उस सोने के जो कड़े थे उसकी? तो उसने कहा नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें ये पसंद है कि अल्लाह क़यामत के दिन इनके बदले तुम्हें आग के 2 कड़े पहनाए? तो ये सुनकर उस औरत ने वो फ़ौरन कड़ा उतार दिया और कहा, यह अल्लाह और उसके रसूल के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप समझ रहे हैं यानी कि कितनी ज़्यादा अल्लाह का खौफ और डर था कि वो कड़े उतार के दे दिए कि ये अल्लाह उसके रसूल के लिए है, यानी राह खुदा में, समझ रहे हैं। तो आप सोचें कि कितना खौफ था। आज हम तो पैसा ही नहीं है, सिर्फ जेवर ही है, कैसे ज़कात अदा करें। बहुत सारी औरतें, मैंने तो कई औरतों से, ऐसी भी कुछ लोगों से मुलाकात हुई है जिनके पास 10-10 तोला सोना है, 12-12 तोला सोना है, लेकिन वो ज़कात बिल्कुल अदा ही नहीं करते। वो कहते हैं हमारे शौहर कमाते नहीं, हमारे पास माल नहीं, हम कहाँ से अदा करें। हालांकि ज़कात अदा करना ज़रूरी है। अगर नहीं है माल, कोई कमाने वाला नहीं है, तो बीवी को चाहिए, उस औरत को चाहिए जिसका वो गहना है, वो अपनी छोटी सी कोई चीज़ बेच दे जिसकी कीमत ज़कात की कीमत के बराबर हो जाए। समझ रहे? तो ज़कात देने पर अल्लाह के नबी ने, देखो ये ज़कात जो है वो इस्लाम के 5 जो पिलर्स हैं, जो सुतून है, समझ रहे, इस्लाम की जो बुनियाद है वो 5 बुनियादों में से अल्लाह के नबी फरमाते हैं ना कि अल्लाह की इबादत करो, नमाज कायम करो, ज़कात दो, रमज़ान के रोज़े रखो और हज करो। सही बुखारी, सही मुस्लिम की हदीस है। तो ज़कात देना इस्लाम का एक फ़र्ज़ अहकाम है और ज़कात ना देने पर अल्लाह ने कुरान में सख्त अजाब दिया है, अजाब की वईद बताई है, समझ रहे। और क़यामत के दिन माल अजाब का सबब बन सकता है, ये समझ लें। तो ज़कात माल को पाक करती है, अल्लाह की रज़ा का सबब बनती है। बाज़ लोग ज़कात देने के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो बोझ के साथ, है ना, कि कैसे अदा करे, किस तरह अदा करे। दिल उनका, है ना, अंदर से वो होता है कि कैसे हम अपना जेवर बेचकर ज़कात अदा करें, जेवर तो बहुत कीमती होता है, ये चला जाएगा। अल्लाह पर उम्मीद रखें ना कि हम अल्लाह के अहकाम को पूरा करेंगे तो फिर अल्लाह हमारी मदद करेंगे। हम अल्लाह के अहकाम को पूरा तो करें, ज़कात तो अदा करें। दुनिया तो अभी आँख बंद हो गई ना और रूह निकल गई तो वारिसीन खड़े हो जाएंगे, वो फला अम्मा का कंगन कहाँ गया, वो आपी की वो चेन थी वो कहाँ गई, वो मेरी बीवी का एक और सेट था वो कहाँ गया। सब खड़े हो जाएंगे, सबको याद रहेगा फला भी था, फला भी था, फला भी था, वो कहाँ गया। कोई ये नहीं पूछने आएगा कि हमारे कब्र में क्या हो रहा है जिस जेवर की ज़कात अदा ने की थी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बहुत डरने का मकाम है, बहुत डरने का मकाम है। ये दुनिया दारुल गुरूर है, धोखे का घर है, मकड़ी का जाला है। तो ये अच्छे से समझ लें। अगर पहले तो ये मसला हम समझ लें कि अगर शौहर बीवी के पास जेवर है, बीवी का जेवर है, वो जेवर बीवी का है, बीवी के पास बीवी का ही जेवर है, तो
اس زیور پر بیوی کو زکوٰۃ دینا ہوگا، وہ بیوی کا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ شوہر اگر دے دیتا ہے تو نور لا نور ہے. سمجھ رہے ہیں؟ اگر بیوی کے پاس زیور ہے لیکن وہ کماتی نہیں ہے، شوہر اسے اتنا مال دیتا نہیں ہے کہ وہ زیور کی زکوٰۃ ادا کر سکے، تو بیوی کو چاہیے کہ زیور کا کچھ حصہ بیچ کر زکوٰۃ ادا کرے، کیونکہ وہ مال اسی کا ہے نا، بیوی کا ہی ہے وہ زیور. یا پھر کسی سے قرض لے کر زکوٰۃ ادا کرے، بعد میں اسے بھر دے قرض. سمجھ رہے؟ لیکن زکوٰۃ تو دینی ہوگی. اگر شوہر راضی ہو جائے زکوٰۃ دینے کے لیے تو بہت اچھی بات ہے، شوہر سے دلوا دے. شوہر اگر اپنی طرف سے دے دے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن بیوی کو نیت کرنی ہوگی زکوٰۃ کی کہ میرا شوہر دے رہا ہے میری زکوٰۃ، تو میں اس بات پر راضی ہوں دل میں سے. سمجھ رہے؟ یا بیوی کو اس کا علم ہو کہ ہاں میرا شوہر دے رہا ہے تو ٹھیک ہے. تو اس چیز کا بہت دھیان رکھنا ہے نا. جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو حدیث سنایا تھا نا اوپر، کہ ایک عورت کے ہاتھ میں سونے کا کنگن دیکھا تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم ان کی زکوٰۃ دیتی ہو، اور اگر تم نہیں دو گی تو قیامت کے دن یہ آگ کے بن جائیں گے. تو بیوی زیور جو ہے وہ بیوی کا ہے تو زکوٰۃ بیوی پہ فرض ہے. شوہر ادا کرے تو جائز ہے بیوی کی اجازت سے، لیکن سمجھ رہے؟ اور اگر شوہر نہ دے تو شوہر پر کوئی گناہ نہیں ہے، بیوی کو زیور میں سے ادا کرنا ہوگا. سمجھ رہے ہیں؟ لیکن اگر شوہر دیتا ہے یا بیٹا دیتا ہے ماں کی زکوٰۃ، یا سسر دے دیتے ہیں اپنی بہو کی زکوٰۃ اور بہو راضی ہے اس بات پر، سمجھ رہے ہیں، ماں راضی ہے اس بات پر، یا بھائی اپنی بہن کی زکوٰۃ دے دے کہ میری بہن کہاں سے لائے گی، میری بہن اب تو میری سرپرستی میں ہے تو میں اس کی زکوٰۃ دے دیتا ہوں. تو اور بہن کو اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ میرا بھائی میری زکوٰۃ ادا کر رہا ہے اور وہ راضی ہونا چاہیے، تو یہ پھر زکوٰۃ دینا جائز ہے. سمجھ رہے ہیں؟ زکوٰۃ جائز ہے. تو یا تو اس طرح کرے بیوی کے شوہر جو سال بھر بیوی کو خرچہ دیتا ہے، اس کے لیے پاکٹ منی دیتا ہے، بیوی جو بچا کر رکھتی ہے تو ایک ڈبہ بنا لے، اس کے اندر روزانہ کچھ نہ کچھ جیسے ہی وہ بچ جائے پیسہ تو وہ جمع کرتی رہے اور پھر وہ نوٹ کرے بک میں. سمجھ رہے کہ زکوٰۃ میں نے ادا کری ہے، اتنی جمع ہوئی، اتنی میں نے دی، اتنی باقی ہے. اچھا ایک بات یہ بھی اچھے سے سمجھ لیں، بعض لوگ صرف رمضان میں ہی زکوٰۃ دیتے ہیں. سمجھ؟ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے رمضان میں آپ دے رہے ہو، لیکن جیسے میں آپ کو اگزامپل دوں، جیسے کسی کی شادی ہوئی ہے شوال کے مہینے میں شادی ہوئی ہے 20 تاریخ کو، اور یہ ادا کر رہی ہے رمضان کی 1 تاریخ کو یا 20 تاریخ کو رمضان کی. اب 1 مہینہ پہلے یا 15 دن پہلے اس نے زکوٰۃ ادا کر دی، جتنے زیور کی اس کی زکوٰۃ تھی ادا کر دی. لیکن شوال کی 20 تاریخ کو سونے کا ریٹ اور بڑھ گیا، تو اب عورت کو چاہیے کہ اور جو تھوڑا جو ریٹ بڑھا ہے اس حساب سے زکوٰۃ ادا کرے. سمجھ رہے؟ یہ مسئلہ سمجھے اچھے سے. قمری یعنی چاند کے حساب سے، چاند کے مہینے سے جس سال ہم پر زکوٰۃ فرض ہوئی ہے اسی سال کا اعتبار مانا جائے گا زکوٰۃ کی ادائیگی میں. یعنی اگر آپ نے زکوٰۃ پہلے ادا کر دی بہت اچھی بات ہے، لیکن جب وہ سال، وہ مہینہ آئے گا، وہ تاریخ آئے گی تو آپ نے دیکھنا ہے کہ میں نے جو زکوٰۃ ادا کی ہے وہ کم تو نہیں ہوئی، سونے کا ریٹ بڑھ تو نہیں گیا، چاندی کا ریٹ بڑھ تو نہیں گیا. سمجھ رہے ہیں؟ یا مال میں میرے اور بزنس میں مزید اور اضافہ ہو گیا اور مال آ گیا ہے اس تاریخ تک اور مال آ چکا ہے اور اس کے مال میں اضافہ ہو چکا ہے، تو اسے جتنا اضافہ ہوا ہے، سمجھ رہے ہیں، یا جتنا ریٹ بڑھا ہے اس ریٹ کے حساب سے جو بچی زکوٰۃ ہے وہ ادا کرنی ہوگی. یہ بات اچھے سے سمجھ لیں. تو دیکھ لیں ہم آج موت کتنی آسانی سے ہو رہی ہے، ایسا لگتا ہے موت سستی ہو گئی ہے. کوئی چلتے چلتے گر گیا، سوتے سوتے مر گیا، کسی نے کسی پہ حملہ کر دیا ہے نا، بلڈنگ گر گئی، دب کے مر گیا، سلنڈر پھٹ گیا. اللہ نہ کرے، اللہ ہم سبھی کو حادثاتی موت سے بچائے، ہم سب کو ایمان والی موت عطا فرمائے. تو موت کا بھروسہ ہے تو ہم کیوں مال کو جمع کر کے رکھیں. زکوٰۃ آ رہی ہے اور ہم اس کو دینا لالچ میں کہ نہیں میری انگوٹھی چلی جائے گی، یہ فلاں موقع پہ بنائی تھی، اور میری جھمکی چلی جائے گی، یہ فلاں موقع پہ بنائی تھی. نہیں مال ہے، ہم اس کو بیچ دیں، دل سے بیچ دیں کہ نہیں اللہ آپ کا حکم ادا کرنا ہے، یہ فرض ہے، فرض، اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. اگر شوہر نہیں دے رہا ہے مال تو ہم چھوٹی موٹی چیزیں بیچ دیں اور زکوٰۃ ادا کریں، ورنہ اللہ کے یہاں بہت بڑی پکڑ ہوگی. اچھا بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو آج تک زکوٰۃ ہی نہیں دی، تو اب جتنے سالوں کی زکوٰۃ اس کے ذمے تھی، اب وہ دیکھے کہ 2021 میں
سونا کتنا تولا تھا تو اس حساب سے وہ زکوٰۃ نکالے اس سال کی. یعنی پوری جو پرانی زکاتیں تھیں نا اس سال کے ریٹ کے حساب سے وہ زکوٰۃ پورا نکال کر, اس وقت میرے پاس کتنا تولا سونا تھا, اس وقت میرے پاس کتنا تولا چاندی تھی, سب پورا ریٹ ملا کر جو ہے نا وہ نکالے. اس کے اوپر واجب ہے, پھر فرض ہے پرانی ساری زکوٰۃ نکالنا. صرف توبہ استغفار سے کام نہیں چلے گا. سمجھ رہے ہیں؟ بہت ضروری مسئلہ ہے. ہم زکوٰۃ دیں, خوشحالی سے دیں اللہ کے بندوں کو, کسی غریب کے کام آ جائے. آج لوگ زکوٰۃ برابر ادا نہیں کرتے, اسی لیے آج غریب اتنے زیادہ ہیں. اگر ہر کوئی اپنی زکوٰۃ ایمانداری کے ساتھ ادا کرے تو آج اتنے محتاج اور کلاش لوگ نظر نہ آئیں. خوشحالی ہو, چوری, لوٹ مار, قتل, غارت گیری, یہ سب کیس ختم ہو جائیں اگر زکوٰۃ لوگ اس کے مستحق تک پہنچا دے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.